अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप लोगों के? अल्हम्दुलिल्लाह। हमने पिछली क्लासेस में जो देखा तो उसमें ख़ास बात ये थी कि आप लोगों ने इंशाल्लाह एम्बेसडर बनना है और लोगों तक अल्लाह के पैगाम को पहुंचाना है। और इस्लाम इज़ द वे, इस्लाम एक लाइफस्टाइल है ना, तो इस्लामिक लाइफस्टाइल को पॉपुलर करने के लिए और लोगों का रिश्ता उनके रब से जोड़ने के लिए वो सादा चीज़ें जो अल्लाह के रसूल ने सिखाई, जो हमारा लाइफस्टाइल है और जिससे हमारा ताल्लुक़, हमारी रूह का ताल्लुक़ और हमारी फ़िक्र का ताल्लुक़ और हमारे पूरे वजूद का ताल्लुक़ अल्लाह ताला से जा जुड़ता है, और जिसकी वजह से हमारी सोच का रुख बदलता है और हमारी यादें और हमारी मेमोरीज तब्दील होती हैं, और हम इस दुनिया में रहते हुए, ज़मीन पर रहते हुए, कितना खूबसूरत सिलसिला है ये कि फ़र्श वाले का ताल्लुक़ अर्श वाले से जा जुड़े। रहते फ़र्श पर है लेकिन उस रब ने मौका दिया है कि हम उसको याद करें, तो वो याद और वो ज़िक्र जो है वो अर्श के गिर्द घूमना शुरू हो जाए, क्योंकि ज़िक्र ऊपर जाता है ना और फिर अर्श के पास पहुंचता है, फिर अर्श के गिर्द उसकी भिन भिनाहट सुनाई देती है। तो हम खुद तो नहीं पहुंच पाते, लेकिन कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो अल्लाह की हम्द और तस्बीह के हैं, जो ऊपर चढ़ते हैं तो आसमान के दरवाजे उनके लिए खुलते हैं और वो ज़िक्र अल्लाह के अर्श के गिर्द घूमता है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो दुनिया में लोगों के मुख्तलिफ तसव्वुरात हैं कि दुनिया में कामयाब कौन है और सबसे अफजल कौन है, और इस हवाले से देखिए, मेरी अभी एक बच्ची से मुलाकात हुई, एक दो दिन पहले की बात है। तो आई थिंक बच्ची की एज होगी 2.5-3 साल होगी, बच्ची की एज 3 इयर्स के लगभग। तो बच्ची, आप जानते हैं कि सारे लोगों के जो आजकल व्यूज़ हैं कि लोगों को किस एतबार से वैल्यू करना है, तो उस बच्ची से जब मेरी मुलाकात हुई तो हमने कहा अस्सलाम वालेकुम, तो उसने फ़ौरन कहा नानी दे डोंट नो इंग्लिश। अस्सलाम वालेकुम, सिर्फ अस्सलाम वालेकुम के वर्ड के बाद ना, कि उसे अजीब लगा कि ये वर्ड्स कहाँ से आ गए ना। तो मुझे ये फील हुआ कि देखें पैमाने बदल गए ना, कि आपके लिए अस्सलाम अननोन हो गया ना, और सलामती की दुआ आपको यूँ लगती है जैसे कमतर है, इसकी वैल्यू नहीं है। तो बच्ची तो नहीं है, बच्ची के पीछे बच्ची के माँ बाप हैं, उसकी सोसाइटी है, उसकी ट्रेनिंग है। तो ऐसा होता है कि जिस चीज़ को माँ बाप वैल्यू करते हैं, बच्चे भी उसी को वैल्यू करने लग जाते हैं। और कैसी अजीब बात है, कव्वा चला हंस की चाल और अपनी भी भूल गया। तो ऐसी सोसाइटी में जहाँ वैल्यू क्राइसिस है, ऐसी सोसाइटी में जहाँ लोग अपने रब को फरामोश कर बैठे, जहाँ खुदा फरामोशी बच्चों को सिखाई जाती है, जहाँ खुदा फरामोशी पर फख्र होता है, उस सोसाइटी में आप लोगों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को यादों में बसाना सिखाएंगे ना, बच्चों को भी बड़ों को भी। क्योंकि मैं ये समझती हूँ कि इस एंगल से लोगों को देखना चाहिए कि उनके पास उनके रब की याद नहीं है और उन्हें इसकी समझ नहीं है, उन्हें पता नहीं है। और हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम जिस भी तरीक़े से मुमकिन हो, हम उन्हें उनके रब के साथ कनेक्ट करते हैं, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की रहमत से। आज हम देखेंगे ज़िंदगी का एक और प्यारा सिलसिला जो हमेशा जारी ही रहता है।
آپ صبح کیسے آتے ہیں؟ صبح جب گھر سے نکلتے ہیں یہاں تک کیسے پہنچتے ہیں؟ جی پیدل آتے ہیں؟ کسی نہ کسی سواری پر نا، کیونکہ فاصلے بہت بڑھ گئے اور آپ کو سواری کی نیڈ ہوتی ہے، اور بہت قریب بھی ہو تب بھی، ایون تب بھی ہمیں سواری کی ضرورت پیش آتی ہے۔ مسلمان کی زندگی ایسی ہے کہ اس کا کوئی فعل اللہ کی یاد سے خالی نہیں ہوتا۔ سواری اللہ کی نعمت ہے، بہت بڑی نعمت، چاہے کل گھوڑوں کی سواری تھی، اونٹوں کی سواری تھی، یا آج گاڑی کسی بھی نوعیت کی ہو، گاڑیوں میں بیٹھیں یا جہازوں میں بیٹھیں، یا یعنی کسی بھی اعتبار سے ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچنے کے لیے کوئی بھی سواری جو ہم استعمال کرتے ہیں، اللہ پاک نے قرآن حکیم میں اپنی اس نعمت کا تذکرہ کیا ہے کہ اس نے کس طرح سے بنی آدم کے لیے سواریوں کا انتظام کیا، کیسے اس نے سمندروں میں ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے کشتیاں بنائی، جہاز بناتے انسان ہے، لیکن بنانے کا فن بھی رب العزت نے کیسے پیغمبروں کے توسط سے سکھایا۔ اور پہلی کشتی کس نے بنائی تھی؟ حضرت نوح علیہ السلام نے۔ آپ کو عجیب لگے گا کہ پہلی بار یہ ساری چیزیں پیغمبروں کے ہاتھوں سے اللہ تعالیٰ نے لوگوں تک پہنچائیں۔ جیسے لوہا بنانے کا فن بہت زیادہ پوشیدہ فن تھا اور یہ پاپولر نہیں تھا۔ اللہ تعالیٰ نے لوہے کو سب سے پہلے کس کے لیے نرم کیا تھا؟ حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے۔ اور تانبے کو کس کے لیے بہا دیا تھا؟ حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے۔ کشتی، الحمدللہ، کشتی ہو یا جہاز، ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی رحمت ہے، اس کی بلیسنگ ہے کہ اس نے ہمیں سواریاں عطا کی۔ ورنہ آپ سوچیں اگر جہاز نہ ہوتے، بحری جہاز، تو سمندر 3 حصے ہیں اور خشکی 1 حصہ ہے، تو اتنے بڑے پیمانے پر جو گڈز ٹرانسپورٹیشن ہوتی ہے کیسے ممکن ہوتی؟ کتنا ساز و سامان ہے جو بحری جہازوں کے ذریعے سے ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچتا ہے اللہ کے فضل و کرم سے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیے سواریوں میں سے سواری جو فضاؤں میں پرواز کرتی ہے، جہاز، تو آپ دیکھیں بنی آدم کو اللہ پاک نے ہواؤں پر بھی کنٹرول عطا کیا، پانیوں پر بھی اور خشکی پر بھی، ہر جگہ کے لیے سواریاں عطا کر دیں۔ یہ اس کی بہت بڑی نعمت ہے۔ سواری پر بیٹھنا انسان کے لیے بہت بڑی سہولت ہے، کیونکہ سواری ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچا دیتی ہے، اس لیے سواری پر بیٹھنے کی دعا سکھائی گئی۔ آپ دعا پڑھیں گے؟ آپ ان کے الفاظ دیکھیں کتنی خوبصورتی ہے۔ سبحان الذی سخر لنا ھذا، پاک ہے وہ ذات جس نے ہمارے لیے اس کو مسخر کر دیا۔ کتنی خوبصورت دعا ہے۔ وما کننا لہو مقرنین، ہم تو اس پر قابو پانے والے نہیں تھے، ہماری قدرت نہیں تھی۔ وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، ہر موقع رب کے ساتھ تعلق کا موقع ہے، ہر موقع ایسا ہے جس پر یہ یاد کرنے کی ضرورت ہے۔ کیسی شخصیت کی تعمیر ہو رہی ہے نا کہ ہم اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ یعنی ہم اب اس وقت پہ اپنے مقام سے جس مقام کی طرف بھی جائیں، لیکن دراصل ہم اس ساری ایکٹیویٹی کے ساتھ جا اپنے رب کی طرف ہی رہیں، جیسا کہ قرآن حکیم میں آتا ہے یا ایھا الانسان، اے انسان، انک کادح الی ربک کدحا فملاقی، تو کشاں کشاں اپنے رب کی طرف جا رہا ہے، پھر اس سے ملنے والا ہے۔ تو ملاقات، سفر کے بعد بھی تو ملاقات ہوتی ہے نا، سواری پر چڑھ کے آپ کسی کے پاس ہی جاتے ہیں نا،
یا گھر واپس لوٹتے ہیں، تو اصل لوٹنے کو کبھی نہ بھولیں. یہ کتنا پیارا دین ہے اور ہمیں کتنی پیاری چیز سکھائی گئی. اور پھر آپ دیکھیے کہ یہ دعا پڑھنے کے بعد انسان جو ہے وہ کتنا زیادہ اطمینان کی حالت میں آ جاتا ہے. اسے یہ اطمینان ہوتا ہے کہ جس رب نے سواری کو مسخر کیا ہم تو اسی کی طرف جا رہے ہیں نا. تو اپنے آپ کو اس کے حوالے کر کے اس کے سپرد کر کے انسان اطمینان میں آتا ہے کہ چاہے گھر پہنچیں یا چاہے موت آئے جا تو اسی کی طرف رہیں. آج پہنچیں یا کل پہنچیں الحمدللہ رب العالمین. یہ سورہ زخرف کی آیات ہیں 13 اور 14. تو انسان چونکہ اپنے قدموں پر چل کر دنیا میں ہر جگہ نہیں پہنچ سکتا، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے سواریاں مسخر کی. یہ سواریاں رب کی بہت بڑی نعمت ہیں الحمدللہ. اور ہر آنے والے دن میں انسان اس کے اوپر مزید ریسرچز کر کے اور زیادہ تیز ترین ذرائع تک پہنچنا چاہتا ہے تاکہ زیادہ جلدی ایک مقام سے دوسرے مقام تک پہنچ جائے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان سواریوں کو ہمارا مطیع بنایا، ورنہ ہم ان پر قابو پانے والے نہیں تھے. اور یہ قابو چاہے جانوروں پر ہو یا دوسری سواریوں پر، اور لمحہ نہیں لگتا جب سواری بے قابو ہوتی ہے تو کس طرح ایکسیڈنٹس ہو جاتے ہیں. ابھی کل کی بات ہے جو اسی روڈ پر ایکسیڈنٹ ہوا. اور آپ کسی بھی روڈ پر چلے جائیں ہر وقت کبھی کہیں ایکسیڈنٹ ہو رہا ہے کبھی کہیں ایکسیڈنٹ ہو رہا ہے. یاد دہانی ہے نا کہ اللہ چاہے تو قابو کر سکتے اور اللہ نہ چاہے تو تمہارا قابو نہیں رہنا. تو اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. اسی طرح سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کو ہمارے لیے تسخیر کیا، جانوروں کو بھی اور دیگر سواریوں کو بھی، یہ اللہ کی عنایت ہے. تو جب انسان اس بات کو سمجھ لیتا ہے کہ اللہ کا انعام ہے تو وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے اور بےتابانہ انسان کہتا ہے یا اللہ تو ہی تو ہے جس نے ہمارے لیے اس کو مسخر کر دیا، ورنہ ہم تو اس پر قابو پانے والے نہیں تھے. اور ہم جو بھی ہیں جہاں بھی ہیں ہم تو آپ ہی کی طرف لوٹنے والے ہیں الحمدللہ. تو کبھی آپ نے سوچا کہ وہ سروس جو آپ کے لیے ایک گاڑی فراہم کرتی ہے، بس فراہم کرتی ہے، یہ سروس اللہ رب العزت کی چاہت سے ممکن ہوئی. اللہ رب العزت نے اس کو ہمارے لیے ممکن بنا دیا. کتنی بڑی بات ہے. شکر کرنے والے کے لیے دنیا بھی نعمت ہے اور آخرت بھی، اور ناشکر انسان کے لیے دنیا بھی عذاب ہے اور آخرت بھی عذاب ہے. کیونکہ ناشکر انسان نے یہ دیکھنا ہوتا ہے اسے کیا نہیں ملا، اسے یہ بھول ہی جاتا ہے مجھے کیا ملا ہے. تو یہ زندگی یا تو کھونے کا نام ہے یا پانے کا نام ہے، اور ہر وقت انسان کچھ کھو رہا ہوتا ہے کچھ پا رہا ہوتا ہے. اس وقت آپ دیکھیے آپ سے کچھ لمحے کھو رہے ہیں اور کچھ آنے والے لمحوں کو آپ پا رہے ہیں. ہر چیز جو آپ پا رہے ہیں اس کو ایک وقت تک ایک وقت تک وہ آپ کے پاس رہتی پھر وہ کھو جاتی ہے. تو زندگی بھی کھونے اور پانے کا نام ہے، کیونکہ زندگی کا وقت ہم تیزی سے کھو رہے ہیں لیکن آنے والا وقت ہم تیزی سے پا بھی رہے ہیں. تو اس کھونے اور پانے کے درمیان ہمیں کیسا ہونا چاہیے؟ کھو کر صبر کریں اور پا کر شکر ادا کریں. تو زندگی دو چیزوں کا نام ہے، صبر اور شکر. اور حافظ ابن قیم کی بہت ہی پیاری کتاب ہے صبر اور شکر کے حوالے سے، اور اس کا اردو ترجمہ بھی ہو چکا. بہت ہی پیاری کتاب ہے. صبر کرنے والوں اور شکر کرنے والوں کے لیے ذخیرہ، عدت الصابرین و ذخیرۃ الشاکرین. تو یہ کتاب جو ہے وہ بہت اس میں ڈسکشن ہے کہ صبر زیادہ بڑی چیز ہے یا شکر. آپ کیا کہتے ہیں؟ دونوں بات، ورنہ دونوں کی بات نہ ہوتی. دونوں ہی امپورٹنٹ ہیں. اور آپ
इसके ऊपर जितना भी सोच लें तो आपको लगेगा कि अच्छा सब्र नहीं शुक्र, सब्र शुक्र, दोनों बातें इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि जिंदगी दोनों चीजों से इबारत है। अल्लाह पाक ने हर चीज को जोड़ा जोड़ा बनाया, तो सब्र और शुक्र का भी एक जोड़ा है, क्योंकि सब्र खोकर होता है और शुक्र पाकर होता है, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन शुक्र इतनी बड़ी चीज है, खोकर भी कर सकते हैं। खोकर जानते हैं कैसे? जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अल्लाह ताला किसी के फल को छीन लेते हैं, तो जो फरिश्ता जान कब्ज करने के लिए जाता है उससे अल्लाह ताला पूछते हैं कि जब तुमने मेरे बंदे का फल छीना उसने क्या कहा? तो फरिश्ते जवाब देते हैं, उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं इसके लिए जन्नत में मोतियों का महल बना दो। कदरदानी कितनी बड़ी है ना। जिस औरत का बच्चा अल्लाह ताला ले लेते हैं उसके लिए अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इसके लिए जन्नत में मोतियों का महल बना दो, क्योंकि अल्लाह का शुक्र अदा किया ना। तो खोकर भी अल्लाह का शुक्र अदा हो सकता है, अल्हम्दुलिल्लाह। फिर ज्यादा बड़ी चीज क्या है? शुक्र। और आप देखें कि जिस वक्त यानी सब्र के मौके पर भी शुक्र अदा करना, और हकीकत यह है कि जिस वक्त इंसान शुक्र अदा करता है ना उस वक्त भी सब्र कर रहा होता है। कंट्रोल, अपने आप को कंट्रोल करना, अल्हम्दुलिल्लाह। तो सब्र और शुक्र दोनों ही बहुत बहुत बड़ी खुसूसियात है, हमसे चाहिए ये। और आप इन्हें तकवा के दो विंग्स कह सकते हैं, क्योंकि तकवा के बाद ये दो बड़ी खुसूसियात हैं। और सब्र और शुक्र भी, सब्र नहीं कहला सकता, अजर नहीं मिल सकता जब तक कि अल्लाह से सवाब की उम्मीद ना रखें सब्र करने पर, और अल्लाह के अजाब के खौफ से बेसब्री से खुद को ना रोक सकें। दोनों पहलू हैं, सब्र और बेसब्री, और शुक्र और नाशुक्री। तो सवाब की उम्मीद और अजाब का खौफ, इसके बगैर आप अपने खोने और पाने को बैलेंस नहीं कर सकते। अब सोचे दुनिया में लोग कोई चीज खोते हैं ना, होश भी खो बैठते हैं। आज की दुनिया का सबसे बड़ा इशू ये है कि एक नंबर कम आया और बच्चा जो है वो होश खो बैठा, क्योंकि उसकी जिंदगी में सबसे बड़ी बात ये थी, उसने अपनी लाइफ लगा दी और लाइफ लगाने पर मतलूबा नतीजा हासिल नहीं कर सका तो होश से बेगाना हो गया। फिर जिंदगी में क्या रह गया? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें जो दीन दिया है खोकर भी पा लेते हैं, और जो चीज़ खोते हैं वो बहुत छोटी, और जिसको पा लेते हैं वो बहुत बड़ा। यानी फौरन ही जो बात हम कहते हैं इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाह जो है ना, ये सबसे कीमती खजाना है, कीमती खजानों में से, कि हम अल्लाह के हैं। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि लोगों को इसकी समझ नहीं आती कि हम अल्लाह के हैं, क्योंकि उन्होंने अपने आप को किसी न किसी का बनाया हुआ होता है। चले, अगर सच बोल सकते हैं, देखिए आप एक अमल से गुजर रहे हैं, अगर सच बोल सकते हैं तो जरूर बोलिए आप किसके हैं। देखिए आप इस वक्त पे जो जवाब देंगे वो और होगा, लेकिन यहां आने से पहले आखिर आपकी फिक्र तो थी ना, आप कोई ना कोई चीज तो माइंड में रखते थे ना, तो आप किसके थे? चले मैंने माजी में कर दिया, नहीं रिलेशन। देखें, एक माँ कहती है मैं अपने बच्चों के लिए जीती हूं। माँ सबसे ज्यादा बच्चों की होती है, औलाद बहुत अजीज होती है वालिदैन को, और अपने वालिदैन का रिश्ता भी औलाद के लिए मांद पड़ जाता है जब अपनी औलाद होती है। बेशक माँ बाप का रिश्ता बहुत बड़ा रिश्ता है, अल्लाह ने उसको सबसे ज्यादा वैल्यू किया, लेकिन ये फितरी सी बात है। इसीलिए तो अल्लाह ताला ने वालिदैन का हक अदा करने की इतनी तलकीन की है, क्योंकि बच्चे
والدین کا حق نہیں ادا کرتے. والدین تو اولاد کے پیچھے اپنی زندگیاں لگا دیتے ہیں. تو آپ کس کے ہیں؟ کس کے تھے؟ صحیح، غم میں تھیں. صحیح. اب کیا حال ہے؟ اب اللہ تعالیٰ سے محبت. کون سی محبت افضل ہے؟ اللہ تعالیٰ کی محبت انسان کو کتنا بیلنس رکھتی، اندر سے روح سرشار رہتی ہے. اور دنیا کی کوئی چیز ایسی نہیں جو آپ کی شخصیت کا بیلنس خراب کر سکے. بڑے سے بڑا دکھ، بڑے سے بڑی خوشی، کوئی چیز ایسی نہیں جو مد و جزر پیدا کر دے. کیونکہ مومن اللہ تعالیٰ کو ہر جگہ پا لیتا ہے، ہر جگہ. خوشی میں الحمدللہ، غم میں انا للہ، مصیبت میں انا للہ. کام شروع کرنا ہے انشاءاللہ، کام ہو گیا الحمدللہ. کتنی پیاری زندگی ہے نا. اور وسوسے آ رہے ہیں، اعوذ باللہ، کام شروع کرنا ہے بسم اللہ. کسی چیز سے خطرہ ہے اور اس سے اپنے آپ کو بچانا، حسبی اللہ. اور کوئی بیمار ہے، دعا دینا چاہتے ہیں لا بأس طہور انشاءاللہ. تو اللہ ہی اللہ ہے اور اللہ ہی اس کائنات کی اصل حقیقت. تو وہ رب جو باقی رہنے والا ہے، باقی رہنے والے کے ساتھ کتنا پیارا تعلق ہے. انا للہ انا للہ، بے شک ہم اللہ کے ہیں. قرآن حکیم میں رب العزت نے فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. ہم ضرور تمہیں آزمائیں گے، ضرور، اللہ کا وعدہ ہے. کچھ خوف سے، کچھ بھوک سے، پھلوں، جانوں اور مالوں کے نقصان سے. اور خوشخبری دے دو صبر کرنے والوں کو، جب انہیں مصیبت پہنچتی ہے تو وہ کہتے ہیں بے شک ہم اللہ کے ہیں اور اللہ کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. بے شک ہم اللہ کے ہیں اور اللہ کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. اور رب العزت کی جانب سے کہا گیا اولئک علیہم صلوات من ربہم. یہ اتنی بڑی بشارت ہے، یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کی طرف سے بہت رحمتیں، بہت نعمتیں. اور یہی لوگ ہدایت پانے والے ہیں جو انا للہ کو سمجھ جاتے ہیں، جو اس کا ادراک کر لیتے ہیں. تو اس اعتبار سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس دنیا میں اللہ رب العزت نے خوشیاں بھی رکھی ہیں، غم بھی، مصائب بھی ہیں، آسانیاں، سہولتیں اور کشائش بھی ہے. یہ دنیا تو آزمائش ہے، اس میں کبھی انسان کچھ کھو دیتا ہے، کبھی کچھ پا لیتا ہے. دونوں ہی کام آزمائش کے لیے ہوتے ہیں، دینا بھی اور لے لینا بھی. جب انسان کچھ پا لیتا ہے تب بھی وہ اللہ ہی کا ہے، وہ اللہ کی حمد بیان کرے. جب وہ کچھ کھو دے تب بھی وہ یاد کرے کہ میں اللہ کا ہوں، کہ میرے پاس اللہ موجود ہے، کہ میں اللہ کا ہوں اور میں نے اس کی طرف جانا ہے. تو باقی چیزیں بہت چھوٹی ہو جاتی ہیں. پھر اس کے لیے ان سارے مصائب کو برداشت کرنا بہت زیادہ آسان ہو جاتا ہے. تو ہم سے جو ڈیمانڈ ہے وہ یہ، کچھ ملے تو شکر کا ثبوت دیں، کچھ کھو دیں تو صبر کا ثبوت دیں. تو اس لحاظ سے جو شخص صبر اور شکر کا رویہ اختیار کرتا ہے وہ آزمائش میں پورا اتر جاتا ہے. اس دنیا میں رب العزت نے فرمایا لازماً ایسا ہوگا، ناخوشگوار واقعات پیش آتے رہیں گے. آپ کو ضرور ایسے تجربات ہوں گے جن تجربات سے گزرنا آپ کے لیے بہت زیادہ تکلیف دہ ہوگا. کبھی ایسا ہوگا کہ جان اور مال کی صورت میں کوئی نقصان پہنچے گا، کبھی بیماری، کبھی مالی نقصان، کبھی کسی کی ڈیتھ، کوئی نہ کوئی ایسا نقصان ہو سکتا ہے. جب کبھی انسان کو کوئی نقصان پہنچے تو انا للہ و انا الیہ راجعون، بے شک ہم اللہ کے ہیں. اتنا نفع ہے اس
اس آیت کو بار بار دہرانے میں انسان اندر سے انتہائی اطمینان کی حالت میں آ جاتا ہے، اس کے اندر کوئی اضطراب نہیں رہتا، اور یہ اطمینان ہی تو زندگی کی سب سے بڑی دولت ہے، کیونکہ اس اطمینان کے ساتھ اس دھرتی پر ہم صحیح زندگی گزارنے کے قابل ہو سکتے ہیں۔ پھر آپ دیکھیے کہ دنیا میں ایسا بارہا ہوتا ہے، انسان کو اللہ تعالیٰ بہت کشائش بھی دیتا ہے، لیکن کبھی اس پر فاقے بھی گزرتے ہیں، اور اگر اسے اللہ نے وسعت بھی دی ہو تب بھی ایسی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے کہ وہ بھوک اور پیاس سے دوچار ہو۔ تو جب بھوک اور پیاس سے دوچار ہو، جب کبھی انسان پر کوئی آزمائش آئے، جب کبھی انسان ایسی آزمائش سے دوچار ہو کہ لوگ اس کے بارے میں اچھا خیال نہ کریں، اسے سوسائٹی میں قدر و منزلت کے نگاہ سے نہ دیکھا جا رہا ہو، اس کو لوگ سمجھ نہ رہے ہوں، تو ایسے میں اللہ رب العزت کے ساتھ یوں تعلق جوڑنا کہ ہم تو آپ کے ہیں، آپ کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں، یہ چیز انسان کو مطمئن کر دیتی۔ اور اسی طرح سے آپ دیکھیے کہ اس کلمے کی وجہ سے جو چینج آتی ہے وہ کیا ہے، یہ دیکھنا بہت ضروری ہے۔ اس کلمے میں، یہ کلمہ اعتراف ہے، انسان اعتراف کرتا ہے میں کچھ نہیں، لیکن جس کے ساتھ میرا تعلق ہے وہ سب کچھ ہے۔ بندہ اس کے معبود ہونے کا اعتراف کرتا ہے اور خود اپنے غلام ہونے کا، اپنی عبدیت کا اعتراف کرتا ہے، حق واضح ہو جاتا ہے، انسان اپنے مقام کو پہچان لیتا ہے۔ اعتراف انسان یہ کرتا ہے کہ یا اللہ تو ہی تو دینے والا ہے، تو نے دیا اور میں نے لے لیا، اب تو نے لے لیا، تیرا حق ہے، میں تو تیرا ہی رہوں گا، میں تیرا ہوں، تیرا ہی رہوں گا، تو لے لے تب بھی، تو دے دے تب بھی میں تیرا ہوں۔ کیسی محبت ہے نا، کیسا تعلق ہے، الحمدللہ۔ اور ایک بات جو آپ کو بہت خوش کر دے گی نا، جس کا آپ کے پاس کوئی علاج نہیں، بچے بڑے ساری سوسائٹی ایک بہت بری بیماری میں مبتلا ہے، جانتے ہیں وہ کیا ہے؟ شکایت، شکایتی مزاج ہے۔ شکایتی مزاج کا علاج ہے انا للہ، کیونکہ انا للہ کہنا عبادت ہے، عبادتی عمل ہے نا، اور اس میں انسان اعتراف کرتا ہے، تو کلمہ شکایت کے مقابلے میں کلمہ اعتراف کتنی بلندی پر لے جاتا ہے نا۔ شکایت کرنے والے کی شخصیت کتنی ہلکی ہو جاتی ہے، اور اعتراف کرنے والے کی شخصیت کتنی پیاری ہو جاتی ہے نا۔ اعتراف بہت ضروری ہے، اور اعتراف کس چیز کا؟ آپ دیکھیے کسی اور چیز کا اعتراف کر کے دیکھیں، آپ بڑی سے بڑی گفتگو کر لیں، انا للہ کا کوئی متبادل نہیں، بات ہی ختم، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ انسان کی زبان سے اتنا ہی نکلتا نا انا للہ، اس کے اندر ایسا لگتا ہے جیسے اطمینان کی بارش ہو گئی ہو، جیسے صحراؤں میں ہولے سے چلے باد نسیم، جیسے بیمار کو بے وجہ قرار آ جائے۔ تو ایسا لگتا ہے کہ اندر جو بالکل ڈیزرٹ تھا نا، اندر جو بالکل دھول کی طرح تھا، وہاں پر باد نسیم چلنے لگ گئی، صبح کی بہت پیاری ہوا۔ اور جیسے انسان جب بیمار ہوتا ہے نا، بہت بے قرار ہوتا ہے، اور لگتا تو ایسا نا جیسے بیمار کو بے وجہ قرار آ جائے، تو بے وجہ نہیں آتا، تعلق کے ساتھ آتا ہے، الحمدللہ۔ تو یہ جتنا آپ تجربہ کریں گے اتنا ہی زیادہ اس تجربے کی وجہ سے آگے چلے جائیں گے۔ ہو سکتا ہے یہ جو ڈیجٹس ہیں اس کی وجہ سے ہمیں کہانی ذرا جلدی سمجھ آ جاتی، یعنی آج اگر آپ 1% پہ رہیں نا، تو آنے والے کل میں 10 پہ چلے جائیں گے، 50 پہ، 80 پہ، 90 پہ، اور اللہ 100 پہ لے جائے۔ یعنی کمال ہے نا، کمال کا معاملہ یہ کہ آپ نے جہاں شروع کیا، شروع تو ہو گیا، لیکن بات اتنی نہیں ہے، اس میں آپ آگے جائیے نا، اور آگے آپ جائیں گے غور و فکر سے۔ ادراک بہت ضروری ہے، سمجھنا، ذکر کرنا، جتنا آپ تذکرہ کریں گے نا اتنا زیادہ آپ کو نفع ہوگا، جتنا آپ پہنچائیں گے۔ ان ھذہ تذکرہ، قرآن حکیم کے بارے میں رب العزت نے فرمایا بے شک یہ تذکرہ ہے،
नसीहत है और ये बताने वाली बात है। तो जितना ज्यादा आप इस बात का तज़किरा करेंगे उतना ज्यादा आपका दिल इत्मीनान में आएगा, उतना ज्यादा आपके अमल की क्वालिटी बदलेगी। तो शिकायत की बजाय कलमा एतराफ, बेसब्री के मौके पर सब्र का सबूत देना। और मुझे ये बात बहुत ज्यादा प्यारी लगती है कि इंसान खो देता है लेकिन फौरन ही अपने रब को पा लेता है। जो खो देता है वो बहुत छोटा, जो पा लेता है वो बहुत बड़ा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। और अल्लाहु अकबर के साथ ही उसकी जिंदगी बदल जाती है। तो इन्ना लिल्लाह जो है ना वो अल्लाहु अकबर तक ले जाती है, अल्हम्दुलिल्लाह। फिर आप देखिए कि तजर्बा तो दुनिया का है लेकिन उससे इंसान लेता क्या है? रब के साथ ताल्लुक की, आप यूं कह सकते हैं कि रब के साथ ताल्लुक की ग़िज़ा है। ये ग़िज़ा है। जैसे आपको आपके जिस्म को ग़िज़ा की ज़रूरत होती है, इसी तरह से आपके रूह को भी ग़िज़ा की ज़रूरत होती है ना। तो आप जितना तज़किरा करेंगे ना, लोगों को सिखाएंगे, उतना ज़्यादा आपको ग़िज़ा मिलेगी। ऐसे ही जैसे आप बीज बोते हैं, अगर आप बीज किसी खुश्क ज़मीन पर बो दें जहाँ पानी भी ना दें तो क्या बीज उगेगा? तो ये बीज हैं जो आपके अंदर डाले जा रहे हैं। अब इसकी नशो नुमा करना, इसको मुसलसल पानी देते रहना और इससे मुसलसल इसके लिए रोशनी हासिल करना, यकीनन बीज को फूट निकलने में और बड़ा पौधा बनने में हेल्प देंगे। तो ईमान इंसान के कल्ब की जमीन में काश्त होता है, फिर ईमान बढ़ता है जब आप उसके लिए एफर्ट करते हैं। 4 चीजें जो हैं ये बेसिक वैल्यूज हैं, इसको जरूर ज़हन में रखिए। एक छोटा सा लफ्ज हो आप अपनी जिंदगी में ले आए तो ये अल्फाज नहीं है, ये जिंदगी है, ये पा लेना है इन्ना लिल्लाह। तो इन्ना लिल्लाह एक इल्म है। जब आप इसका तजर्बा करते हैं तो आपका ईमान बढ़ता है। आप पा लेते हैं ना, ईमान बढ़ता है। आप जितना ज्यादा इस पर अमल पैरा होते हैं उतना ज्यादा आपका इत्मीनान बढ़ता चला जाता है। लेकिन अगर आप इसको पहुंचा दें, दावत दें और लोगों को भी इसी तरह से उनकी जिंदगी की बेटरमेंट के लिए आप कोशिश करें, उसकी वजह से आपके अंदर यकीन में भी पुख्तगी आएगी, आप इसके बारे में ज्यादा बेहतर तौर पर जान सकेंगे और उसकी वजह से आप और ज्यादा लोगों तक बात को पहुंचा सकेंगे। तज़किरा बढ़ता चला जाएगा। तो तज़किरा करना बहुत जरूरी है। इसी तरह से आप देखें, इन्ना लिल्लाह कहकर हम एतराफ भी करते हैं। जानते हैं किस बात का? कि हम अपने मालिक नहीं हैं, अल्लाह ताला हमारा मालिक है और वही इस कायनात का मालिक है, उसी का हुक्म है। तो आप इन्ना लिल्लाह कह के अल्लाह की उलूहियत का एतराफ करते हैं, उसकी खुदाई का एतराफ करते हैं। तो उसकी खुदाई का एतराफ करने की वजह से शिकायत का मिजाज खत्म हो जाता है। तो आप लोगों में से कितने लोगों का मिजाज शिकायत का है ना? तो ये मिजाज खत्म हो जाएगा इन्ना लिल्लाह से इंशाअल्लाह। तो इन्ना लिल्लाह को अपना लें, लेकिन शऊरी तौर पर। और इन्ना लिल्लाह को अपनाएंगे तो आप अपने रब की रुबूबियत का, उसकी उलूहियत का एतराफ करेंगे और अपने आप को आप अहद के मकाम पर बिठा देंगे। अहद ताज़ा हो जाएगा ना कि हम आपके हैं। तो ला इलाहा इल्लल्लाह का एतराफ इन्ना लिल्लाह की सूरत में बहुत ही प्यारा लगेगा इंशाअल्लाह। तो आप इसे अपना लीजिए और आप इसके बारे में आप ये तय करेंगे ना तो आपकी डिस्कशन इसके ऊपर होना शुरू हो जाएगी और आप इसे पहुंचाएंगे भी इंशाअल्लाह ताला, इंशाअल्लाह। लेकिन कुछ चीजें अगर आप तय नहीं करते कि अच्छा आज मैंने कितने लोगों को इन्ना लिल्लाह सिखाना है, अगर आप तय नहीं करेंगे ये काम नहीं होगा। कहीं से कोई बात शुरू होती है ना, इनिशिएटिव लेते हैं, जब आप करना शुरू कर देते हैं फिर आपको पता चलता है हर रोज अपने आप से कहते हैं कि अच्छा मैं 5 लोगों को सिखाऊंगी या 10 को सिखाऊंगी।
तो आपकी फैमिली है, आपकी फ्रेंड्स हैं, आपके व्हाट्सएप ग्रुप्स होंगे, आपके बहुत यानी सोशल होने के भी बहुत सारे यानी कुछ ग्राउंड रियलिटीज हैं और कुछ साइबर वर्ल्ड में आप का जो काम है उसमें भी इसी तरह से आप लोगों को सिखा सकते हैं मैसेज, और ये मैसेज बहुत फायदा देगा। और कुछ कुछ चीजें ऐसी हैं जो लोगों को बहुत अपील करती हैं, जैसे जब कुछ खो दें तो अपने रब को पालें। खोना और पाना जिंदगी की हकीकत है। खो दें तो इन्ना लिल्लाह, पालें तो अल्हम्दुलिल्लाह। तो खोकर भी नहीं खोना। तो इंसान दरअसल अपनी इंसानियत खो बैठता है, अपने रब के ताल्लुक को खो बैठता है। तो रब के ताल्लुक को नहीं खोना। अल्लाह ताला रहमत फरमाए और अमल करने की तौफीक दें। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।